الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کریم نے ہمیں یہ زندگی عطا فرمائی ہے، اور یہ زندگی پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ، یعنی پہلا چانس ہے اور ہمارا آخری چانس ہے. اس میں اگر ہم سیدھے راہ پہ چل گئے، ہم نے کامیابی حاصل کر لی، خالدین فی، یا پھر ہمیشہ ہم جنت میں رہیں گے. اور اللہ کریم کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے جو ہمیں چانس دیا ہے زندگی کا، پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ، اس میں اللہ کریم نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے. ایمان کی دولت سے اللہ کریم نے ہمیں نوازا ہے. سورہ آل عمران اور جو تیسرا سپارہ ہے، اس کی جو آخری آیت ہے، اس میں کیا اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن کافر لوگ، پوری زمین جو ہے وہ سونا ہو، اور اس کے یہ سونا جو اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں، اللہ ان سے یہ سونا قبول نہیں کرے گا. یعنی پوری زمین جو ہے وہ سونا بن جائے. اب دیکھیں، ایک تولہ سونا 1 لاکھ سے زیادہ ہو گیا ہے، اور کلو کتنا مہنگا ہوگا. پھر پوری زمین سونا ہو جائے، اللہ کریم ان سے قبول نہیں فرمائے گا. کیوں نہیں فرمائے گا؟ کیونکہ وہ ایمان سے آ رہی ہیں، ایمان سے خالی ہیں. ایک طرف مسلمان ہے جس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، بالآخر وہ جنت میں ضرور جائے گا. آپ علیہ السلام فرمایا، جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور موت کے وقت پڑھا، داخل جنت، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. اور اس پر بہت ساری احادیث ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی، بخاری مسلم میں حادیث ہیں کہ گیا گزرا مسلمان، اس کے دل میں رائی کے ذرے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اللہ کریم اسے جنت عطا فرمائے گا. بالکل اس کے صرف، اس نے پوری زندگی صرف لا الہ الا اللہ کہا ہوگا، تو اللہ کریم اسے جنت عطا فرمائے گا. اور دوسری طرف کافر کا معاملہ کیا ہے کہ پوری دنیا سونا ہو اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے، اللہ قبول اسے نہیں فرمائے گا. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایمان کتنی بڑی دولت ہے، بہت بڑی دولت ہے. اللہ کریم نے ہمیں ایمان عطا فرمایا، مسلمان بنایا، مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے، اللہ نے ہمیں ایک آزاد ملک عطا فرمایا، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ کریم نے ہمیں امت ہی بنایا، جو نبیوں کے سردار ہیں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نبیوں کے سردار ہیں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت فرمائی، اور قیامت کے دن، بخاری مسلم میں حدیث آتی ہے اور ایک طویل حدیث ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں، قیامت کا دن ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے کہ نام اعمال کھلیں، حساب و کتاب ہو، جس کا جو نصیب وہاں پہنچے، جنتی جنت پہنچے. جو تو حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے سارے لوگ، یعنی آپس میں مشورہ کریں گے کہ ہم کسی نیک بندے کا وسیلہ لیتے ہیں، اس سے کہتے ہیں کہ تم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ اللہ کریم یہ حساب و کتاب شروع کر دے. پسینے میں شرابور ہوں گے، پریشان ہوں گے. تو ساری دنیا کے لوگ جو ہے وہ مشورہ کر کے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، کہیں گے آپ دعا کریں، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے اور حساب و کتاب شروع ہو. حضرت آدم علیہ السلام کہیں گے اذهبوا الى غیری، کسی اور کی طرف جاؤ، میں نے دانا کھایا تھا، اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے جنت سے نکال کے دنیا میں بھیجا، میں خود پریشان ہوں، تم کسی اور کی طرف جاؤ. یہ ان کا جو ہے وہ ایک عاجزی پن ہے، کیونکہ اللہ نے معاف تو نہیں کیا، لیکن پھر بھی کہیں گے کہ میں اس وقت پریشان ہوں، اللہ اس وقت بہت غضب میں ہے، اللہ غضب میں ہے، اس لیے تم اذهبوا الى غیری، کسی اور کی طرف جاؤ، تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ. سارے لوگ پھر نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے. جب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے نا، پھر حضرت آدم علیہ السلام کی تعریف کریں گے کہ آپ کو، آپ وہ نبی ہیں جس کو اللہ نے پیدا کیا، سب سے پہلے اللہ نے آپ کو نبوت عطا فرمائی. تعریف کے کلمے کہہ کے اس طرح ہوتا ہے نا کہ دنیا میں بھی ہمیں کسی کام نکلوانا ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، یار بہت اچھے ہو، ماشاء اللہ تم بڑے سخی آدمی ہو، یار ہمارے یہ کام ہے آپ کر دیں. جس طرح آپ فٹ بال کھیلتے ہیں، جب آپ کا ٹورنامنٹ ہوتا ہے تو آپ کسی کے پاس جاتے ہیں تو پھر آپ اس طرح اس کو تھوڑا سا پمپ کرتے ہیں، یار ماشاء اللہ آپ کو بڑا شوق ہے فٹ بال کا، تو جو ہے نا آپ ہمارا ساتھ دیں تاکہ نوجوان جو ہے میدان میں آئیں اور کھیلیں، بیماریاں کم ہوں گی، جب یہ میدان آباد ہوں گے تو ہاسپٹل ویران ہوں گے. تو وہ اس طرح آپ باتیں کر کے اس کو راضی کرتے ہیں، پھر وہ راضی ہوتا ہے اور آپ کی ہیلپ کرتا ہے. تو اسی طرح حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے ساری دنیا، تو آدم علیہ السلام کی تعریف جو تھی ہے حق میں وہ کریں گے، لیکن وہ کہیں گے اس وقت اللہ کریم بہت غضب میں ہے،
اذهبوا الى غير کسی اور کی طرف جاؤ، تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ. نوح علیہ السلام کے پاس جا کے پھر نوح علیہ السلام سے جب ملاقات کریں گے، ان کے پاس جائیں گے، نوح علیہ السلام کی تعریف کریں گے کہ آپ جو ہے وہ اللہ کے بہت پیارے بندے ہیں، آپ نے اتنی دین کی خدمت کی ہے، ٹھیک، تو آپ ہمارے لیے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی آسانی فرمائے، حساب و کتاب شروع ہو. تو نوح علیہ السلام کہیں گے اذهبوا الى غيري، کسی اور کی طرف جاؤ، میں خود پریشان ہوں، میں نے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی تھی، وہ تباہ و برباد ہو گئی تھی، مجھے خود پسینے آ رہے، میں پریشان ہوں. اللہ کریم نے انہیں معاف تو فرمایا قرآن پاک میں سورہ نوح میں، لیکن وہ جو ہے بڑے اخلاق کے جو ہے وہ مالک تھے، اور اللہ کریم سے اس وقت وہ ڈر رہے ہوں گے کہ اللہ کریم غضب میں، تم کسی اور کی طرف جاؤ. پھر وہ کہیں گے تم ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ. پھر ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، انہیں کہیں گے آپ تو خلیل اللہ ہیں، اللہ کے خلیل ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، آپ اللہ کی بارگاہ میں ہماری سفارش کریں، دعا کریں، اللہ آسانی فرمائے، حساب و کتاب شروع ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اذهبوا الى غيري، کسی اور کی طرف جاؤ، میں خود پریشان ہوں، میں نے تین جھوٹ بولے تھے تو اس وجہ سے میں خود پریشان ہوں. وہ حدیث میں اسے توریہ کہتے ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ دو کا ذکر قرآن پاک میں ہے نا، کہ جب ان کی قوم نے ان کو کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، تو آپ نے فرمایا میں بیمار ہوں، انی سقیم، میں کیا ہوں، بیمار ہوں. سورہ صافات میں جب وہ چلے گئے تو آپ نے پیچھے سے کلاڑا اٹھا کے تو سب کی جو ہے نا وہ سر جدا کر دیے، ہاں وہ ان بتوں کے. پھر جب وہ واپس آئے وہ لوگ، یہ کیا کر دیے، کس نے کیا یہ سارے بتوں کے، یہ سر کس نے اتارے ہیں؟ آپ نے پھر کلاڑا بڑے کے جو ہے نا وہ کاندھے پہ رکھ لیا، تو ان کو پتا چلا کہ ہمارے پیچھے تو ایک ہی شخص تھا، وہ تھا ابراہیم. ان سے پوچھو، جب ان سے پوچھا گیا بھائی تم نے یہ کام کیا ہے، تو آپ نے فرمایا بڑے سے پوچھ لو. یہ جو بڑا ہے، یہ پھر سورہ انبیاء میں اس کا ذکر ہے. دو تو یہ، تیسرا جو وہ یہ ذکر ہے جو احادیث میں آتا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، سورہ انبیاء میں ہے، پھر اللہ نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما، ہم نے کہا اے نار، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، تو اللہ نے انہیں آگ سے بچا لیا. پھر آپ نے ہجرت کر کے آپ آگے گئے، ایک شہر تھا وہاں کا جو بادشاہ تھا، وہ اس طرح کا اس کا کردار تھا کہ اگر کسی کی اچھی خوبصورت بیوی ہوتی تو وہ لے لیتا تھا، اپنے پاس رات اس کو رکھتا تھا، تو اگر کسی کی بہن وغیرہ تو پھر وہ نہیں چھیڑتا تھا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، تو وہ بڑی خوبصورت تھیں، تو ان کی جو ان کے ہیں مطلب فوج تھی یا پولیس تھی، جو اس کے لوگ تھے، انہوں نے بتایا، اس نے کہا لے آؤ. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ میری بہن ہے، یہ نہیں، اس کو آپ نے جھوٹ کہہ رہے ہیں، اس کو، حالانکہ وہ آپ کی بہن اسلامی بہن تو تھیں، ٹھیک، تو وہ پھر بھی لے گئے. رات کو ایسا ہوا کہ وہ بادشاہ دوسرے کمرے میں، سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ والے کمرے میں تھی، وہ بن ٹھن کے آیا اور گندی نیت سے آیا، تو اللہ نے اس کو پکڑ لیا، اس کا جسم جو ہے وہ سن ہو گیا، تو وہ پھر معافی مانگنے لگا، توبہ کرنے لگا، پھر آپ نے دعا کی وہ ٹھیک ہو گیا. پھر جب کمرے میں چلا گیا، پھر اس کو شیطان نے ورگلایا، پھر آپ کے پاس آیا، پھر اس پر ایسی کیفیت طاری ہو گئی کہ وہ آپ کے پاس قریب نہ آ سکا. پھر اس نے معافی مانگی کہ میرا جسم ٹھیک ہو جائے، میں توبہ کرتا ہوں. پھر تیسری مرتبہ آیا، پھر بھی اللہ نے اس کو پکڑ لیا سارا کی دعا سے، تو اس نے کہا آپ میرے لیے دعا کریں، اللہ مجھے صحت دے دے، میرا جسم جو ہے وہ شل ہو گیا، میں زمین نے پکڑ لیا، مجھے معاف کر دیں. تو آپ نے پھر معاف کر دیا. پھر حضرت سارا کو اس نے حضرت حاجرہ جو اس کی کنیز تھی خوبصورت، وہ تحفے میں دی. پھر حضرت حاجرہ کو لے آئیں حضرت سارا، پھر حضرت سارا نے کہا کہ تم اسے شادی کرو. پھر اسی حضرت حاجرہ سے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے، اور پھر حضرت سارا سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اذهبوا الى غیری، تم کسی اور کی طرف جاؤ، تم موسیٰ کی طرف جاؤ. ساری قوم موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے گی، کہے گی آپ دعا کریں، اللہ کریم آسانی فرمائے. تو موسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ اذهبوا الى غیری، کسی اور کی طرف جاؤ. قرآن پاک میں ہے نا حضرت سورہ قصص میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بندے کو تھپڑ مارا تھا، وہ مر گیا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہیں گے اللہ اس وقت بہت غضب میں، میں نے ایک بندے کو مارا تھا تو وہ مر گیا تھا، تو میں خود اب پریشان ہوں اس حال میں. اللہ نے معاف تو کیا لیکن وہ ایک کریم تھے، تو ان کو وہ اپنی وہ چیز یاد تھی، تو فرمایا کہ میں خود پریشان ہوں کہ میں نے ایک بندے کا قتل کیا تھا. اذهبوا الى غیری، کسی اور کی طرف جاؤ، تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ. ساری قوم پر عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائے. اب اللہ کریم دکھا رہا ہے
دیکھیں اگر آپ فیصل آباد میں رہتے ہیں اور آپ کو یہیں سے چیز نہیں ملتی، ٹھیک ہے، آپ اسلام آباد چلے جاتے ہیں، لاہور چلے جاتے ہیں، پنڈی چلے جاتے ہیں، کراچی چلے جاتے ہیں، سارے شہر گھوم کے آپ کو چیز، آپ کے ساتھ ایک شہر ہے سرگودا، وہاں سے آپ کو مل جاتی، پھر آپ کو سرگودا کی ایک قدر رہتی ہے کہ یار وہ چیز مجھے فیصل آباد میں نہیں ملی، لاہور میں نہیں ملی، اسلام آباد میں نہیں ملی، کراچی میں نہیں ملی، یہاں ملی، یہاں بڑی اچھی مارکیٹ ہے کوئی، اس کی ایک قدر ہو جاتی ہے۔ تو اللہ کریم دکھا رہا ہے کہ پہلے تم آدم علیہ السلام کے پاس آئے، پھر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس، پھر موسیٰ علیہ السلام، پھر موسیٰ علیہ السلام کہیں گے تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، ساری قوم پھر عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائے گی، وہ کہیں گے میں تمہیں ایسا در دکھاتا ہوں، ایسا در بتاتا ہوں جہاں تم ناکام نہیں ہوگے۔ تو انہوں نے جا کے کہا ہوگا نا کہ ہم اتنے در دیکھ کے آئے ہیں، ہمارا کام نہیں بننا، ہم پریشان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی فرمائے، سب کے لیے نامہ اعمال شروع ہو۔ بخاری مسلم دونوں میں یہ روایت ہے۔ تو ساری قوم پھر آپ علیہ السلام کے پاس آئے گی، آپ علیہ السلام فرمائیں گے انا لہا، ہاں میں تمہارے لیے ہوں، میں تمہارا کام کروں گا۔ تمام انبیاء علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الى غیر کسی، اور کی طرف جاؤ، آپ علیہ السلام فرمائیں گے ہاں آؤ، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سجدے میں چلے جائیں گے۔ اللہ کریم فرمائے گا ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، سل توتا، آپ مانگی آپ کو دیا جائے گا، شفا تو شفا، آپ جس کی سفارش کریں گے اللہ کریم اس کی سفارش قبول فرمائے گا۔ تو وہیں سے پھر شفاعت کا دروازہ کھلے گا، حساب و کتاب، اس کو کہتے ہیں شفاعت کبرا، شفاعت کبرا، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے پھر شفاعت اپنی امتیوں کی کریں گے، پھر انبیاء علیہ السلام کریں گے، پھر شہدا کریں گے، پھر نیک لوگ کریں گے، پھر علماء کریں گے، پھر یہاں تک کہ جو نماز ایک دوسرے کے ساتھ لوگ پڑھتے ہیں نا، مطلب آپ نماز پڑھتے ہیں، اللہ کریم نے آپ کو توفیق دی، اللہ نے آپ کو بخش دیا، تو آپ سفارش کریں گے یا اللہ فلاں جو میرا بھائی ہے وہ میرے ساتھ نماز پڑھتا تھا، تو اس کو بھی بخش دے، اس کو بھی بخش دے، اس کی بھی سفارش کریں گے۔ تو اس طرح پہ چلتا رہے گا۔ چھوٹے بچے جو فوت ہو جاتے ہیں جب یہ جوان نہیں ہوتے، تو وہ بھی اپنے والدین کی کیا کریں گے، پھر سفارش کریں گے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دے گا پھر انبیاء علیہ السلام کو، مسلمانوں کو، یا آپ علیہ السلام کے لیے بھی خصوص، کہ آپ جائیں جہنم میں، اگر کسی ایک مسلمان کے کسی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو تو اس کو آپ لے آئیں اور ہم اس کو بخش دیں گے، ہم اس کو کیا کر دیں گے، بخش دیں گے۔ تو یہ اللہ کریم کی ایک بہت بڑی نعمت ہوگی۔ کہ بات کہاں سے چلی تھی؟ بات چلی تھی کہ ایمان پر، کہ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان حدیث مبارکہ ہے کہ قیامت کے دن 120 صفحے ہوں گی، اور اللہ جانے ایک صف کتنی لمبی ہوگی، اس میں سے 80 صفحے میری امت کی ہوں گی، 120 صفوں میں سے 80 صفحے میری امت کی ہوں گی، وہ اسی طرح پھر ہو جائیں گی، جتنے بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہوں گے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اللہ کریم انہیں بخش دے گا، بالآخر وہ جنت میں پہنچ جائیں گے۔ یہ ایمان کی بہت، ایمان جو بہت بڑی کیا ہے، دولت ہے، اور جتنا بھی شکر کیا جائے کم ہے اللہ کریم کا، کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہمارے دلوں میں ایمان کی دولت ہے۔